मैं भी सोने जा रही हूँ। सहरिश वापस पलट गई। जाओ तुम भी आराम करो। परखा ने कप धोते हुए पलट कर ईमान की तरफ देखा। जी, ईमान को भी नींद आ रही थी, इसलिए वो किचन से बाहर आई और लाउंज के सोफे की तरफ बढ़ी। फागिया की तरफ से ध्यान हटा तो अब यहाँ उसे अपनी मौजूदगी की शर्मिंदगी से दो चार कर दिया। वो लाउंज में आ गई। तुम अब तक यहाँ क्यों बैठी हो? अपने कमरे की तरफ जाती परखा ने उसे लाउंज में बैठे देखा तो उसके पास आकर पूछा, आपका इंतज़ार कर रही थी। उठ खड़ी हुई। परखा ने मुस्कुरा कर उसे देखा और फिर दोनों कमरे की तरफ बढ़ी। तुम यहाँ कहाँ जा रही हो? अपने कमरे में जाओ ना। परखा ने उसे गजनवी के रूम के साथ वाले रूम में जाते देखकर कहा। ईमान खामोशी से उसे देख कर रह गई। चलो जाओ, शाबाश, अपने रूम में जाओ। उसे गजनवी के रूम तक ले आई। यही तो उनका मकसद था, गजनवी और ईमान को करीब लाने का मकसद, ताकि ईमान एक बार फिर अपने फैसले पे गौर करे। वो जानती थी कि ईमान गजनवी से अलग होकर खुश नहीं रह सकती। आपी, प्लीज़ आपी। परेशानी उसके चेहरे पे देखने लगी थी। कुछ नहीं होता। तुम्हें पता है वहाँ और मैट्रेस नहीं है, तुम कहाँ सोओगी? अच्छा चलो, तुम नहीं चाहती तो मैं मुस्तफ़ा को लड़कों के रूम में भेज देती हूँ, वो वहाँ सो जाएंगे। फरहान ने उसे परेशान देखकर कहा। नहीं कोई बात नहीं, आप जाएं सो जाएं, मैं यहाँ सो जाऊँगी। ईमान ने कहा तो वो कमरे की तरफ बढ़ गई। जब तक वह कमरे में दाखिल नहीं हुई, ईमान वहीं खड़ी रही। कुछ देर वो वहीं खड़ी रही और फिर लाउंज में आ गई। उसने लाइट ऑफ की और अपना दुपट्टा फैलाकर सोफे पर लेट गई। सारे दिन की थकावट ने उसे जल्दी नींद की वादियों में धकेल दिया। तुम्हें जाने की जल्दी थी, सो अपनी जल्दबाजी में तुम अपने लम्स की किरणें, नज़र के जाविये, पूरों की शम्में मेरे सीने में भड़कता छोड़ आए हो। वहाँ तकिए के नीचे कुछ सुनहरे रंग की टूटी हुई सांसें, किसी नौज़ायदा खुशबू के ताज़ा ताज़ा ख्वाब बच्चे बिस्तर की शिकनों में गिरे कुछ खूबरू लम्हे। ड्रेसिंग रूम में हैंगर से लटकी एक सतरंगी हंसी को बस अचानक ही पसे पर्दा लटकता छोड़ाए हो। तुम्हें जाने की जल्दी थी। अब ऐसा क्या है कि जब भी बेख्याली में सही, लेकिन कभी जो इस तरफ निकलो तो इतना याद रखना, घर की चाबी सदर दरवाजे के पास बाएं हाथ पर एक होल में रखी मिलेगी। और तुम्हें मालूम है कपड़ों की अलमारी हमेशा से खुली है। सेफ की चाबी तो तुमने खुद ही गुम की थी, सो वो तब से खुला है और इसमें कुछ तुम्हारी चूड़ियाँ, एक अंगूठी और इनके बीच में कुछ जर्द लम्हे और इन लम्हों के गिरोहों में बंदी कुछ लम्स की किरणें, नज़र के ज़ाविये, पूरों की शम्में और सुनहरे रंग की टूटी हुई सांसें मिलेंगी। और वो सब कुछ जो मेरा और तुम्हारा मुश्तरक साए का सासा है, सिमट पाए तो ले जाना। मुझे जाने की जल्दी है। नींद उसकी आंखों से कोसों दूर थी। करवट पे करवट बदल रहा था, मगर नींद तो जैसे रूठ गई थी। उठकर बैठ गया। पानी की तलाश में नजरें साइड टेबल पर गई, मगर टेबल खाली थी। वो पानी पीने रूम से बाहर आ गया। लाइट ऑन की। सीढ़ियों से नीचे उतरते हुए इसकी नज़र लाउंज में सोफे पर बेखबर सोए हुए वजूद पर पड़ी। वो किचन की तरफ जाने के बजाय सोफे की तरफ बढ़ा। वो गुलाबी दुपट्टा खुद पे फैलाए सोए हुए थी। चेहरा भी दुपट्टे में छुपा रखा था। उसे याद आया कि गुलाबी रंग का लिबास तो ईमान ने पहन रखा था। जो ख्याल आते ही वो सोफे पर हाथ टिकाकर मामूली सा झुका और दूसरे हाथ से उसके चेहरे से दुपट्टा हटाया। वो गहरी नींद में थी। गजनवी की नज़रें उसके चेहरे पर फिसलने लगी। उसने टेबल को सोफे के करीब किया और वहीं बैठ गया। न जाने कितनी देर वो उसे यूं ही देखता रहा। फिर इस ख्याल से कहीं उसकी नींद खुल गई और उसने उसे यहाँ बैठे देख लिया तो क्या सोचेगी। वो उठा और अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। वहाँ से उठकर जाते हुए उसके दिल ने शिद्दत से ये दुआ की थी कि ईमान वहीं उसके पास। अरे बीबी आप, या अल्लाह, में कोई ख्वाब तो नहीं देख रही? रुक जाए। शायदा ने ईमान को किचन में देखकर अपनी आंखें जोर जोर से रगड़ डाली और जब यकीन हो गया तो खुशी से उसकी तरफ बढ़ी। ईमान चाय बना रही थी। उसने मुस्कुराते हुए इसकी तरफ देखा। आप कब आई? क्या रात को आई थी? क्योंकि शाम तक तो मैं यहीं थी, शाहिदा ने उससे पूछा। उसके चेहरे पर हैरत थी। रात को काफ़ी देर से तुम अपने क्वार्टर में थी। सिर्फ मैं नहीं, बाकी घर वाले भी आए हैं। चाय तैयार थी। उसने अपने लिए चाय कप में डालते हुए कहा। ओह जी, बहुत अच्छा किया गया आप आ गई। कसम से आपके जाने से ये घर तो बिल्कुल सूना सूना हो गया था। साहब भी सुबह ऑफिस जाते तो फिर रात गए लौटते हैं। घर में बिल्कुल खामोशी रहती है। मैं भी काम ख़त्म करने के बाद अपने क्वार्टर में चली जाती हूँ। अब आप आ गई हैं तो इस घर की रौनकें फिर से बहाल हो जाएंगी। शायदा की आंखों में से देखकर जो खुशी की चमक दिखी थी, वो देखकर उसके मुस्कुराते लबों पर संजीदगी छा गई। वो ये चमक किसी और की आंखों में देखने की ख्वाहिश दिल में पाल रही थी, मगर उसे सिवाय सर्द मेहरी का कुछ नहीं मिला था।
बीबी और कौन कौन आया है? क्या शागुल भी आई हैं आपके साथ? शाहिदा ने पूछा। नहीं, शागुल तो नहीं आई, बच्चियों ने सबने मरी जाने का प्लान बनाया था। हम सब मरी गए थे 2 दिन के लिए। कल वापसी थी मगर रास्ते में फाइका की तबीयत कुछ ठीक नहीं थी, इसलिए हम यहाँ आ गए। ईमान वहीं टेबल के करीब कुर्सी निकाल कर बैठ गई। अच्छा, अब कैसी है फाइका बीबी? शाहिदा ने नाश्ते की तैयारी शुरू करते हुए पूछा। हाँ, अब बेहतर है, वह मुख्तलिफ जवाब देती हुई चाय पीने लगी। तुम्हारे बच्चे ठीक हैं? ईमान ने उससे पूछा। हाँ जी, शुक्र है अल्लाह का, बिल्कुल ठीक है। नाश्ते में क्या बनाऊँ? शाहिदा ने फ्रिज से आटा निकालते हुए उससे पूछा। पराठे और ऑमलेट, मैं मदद कर दूंगी। आटा कम होगा और गूंद लो। वो बोली तो शाहिदा ने सरस बात में हिलाया और काम में मशगूल होगी। साथ ही साथ जुबान के जौहर भी दिखा रही थी। ईमान घूंट घूंट चाय पीती उसकी बातों में मुस्कुरा रही थी। जब गजनबी तेजी से किचन में दाखिल हुआ, ईमान को वहां मौजूद देखकर एक पल को उसकी आंखों के आगे रात वाला मंजर घूम गया। वो बीबी सी गुलाबी लिबास में थी। ईमान फौरन रुख फेर गई थी। शायदा बीबी, मैंने तुमसे रात को कुछ कहा था, अगर तुम्हें याद हो तो। वह ईमान को रुख फेरते देखकर शाहिदा की जानिब मुड़ा, जिसके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ रही थी। वो भी अपने साहब के गुस्से से अच्छी तरह वाकिफ थी। जी बस अभी कर देती हूँ। वो अपने आटे से सुने हुए हाथों को देखते हुए बोली। मैं खुद कर लूँगा। वो गसीली नज़रों से ईमान की पुश्त को घूरता बाहर निकल गया। ईमान ने उसके जाते ही सुख का सांस लिया था। बीबी, आप जाकर शर्ट इस्त्री कर देना। अब वो खुद कैसे करेंगे? पहले भी 2 शर्ट जला चुके हैं और फिर सारा गुस्सा मुझ पर निकाला था, बल्कि काम से फारिग ही कर दिया था। वो तो अल्लाह भला करे कुमिल साहब का, वो ऐन मौका पर आ गए और हमारी जान बख्शी हुई। इन दिनों साहब बड़े गुस्से में रहते थे। अब कहीं फिर से ना जला दे शर्ट, वरना फिर मेरी शामत आ जाएगी। शायद ने उसे पिछले हफ्ते का वाक़या बताया। अच्छा ठीक है, तुम नाश्ते की तैयारी करो, मैं कर देती हूँ। वो चाय ख़त्म करते हुए बोली। वो भी अब सबके सामने कोई दूसरा हंगामा खड़ा करना नहीं चाहती थी, इसलिए चाय ख़त्म करती उठ खड़ी हुई और उसे नाश्ते के मुतालिक चंद हदायत देती किचन से निकल आई। उसका रुख गजनवी के रूम की जानिब था। दूसरी जानिब वो इसी इंतज़ार में था कि कब रूम में दाखिल होती है, लिहाजा बड़े आराम से वो बेड पर बैठा उसका इंतज़ार कर रहा था। थोड़ी देर बाद उसे दस्तक की आवाज़ आई। उसने खुद को लापरवाह जाहिर करने के लिए बेड से अपनी शर्ट उठाई और अलमारी खोलकर खड़ा हो गया। ईमान इजाज़त मिलते कमरे में दाखिल हुई। उसने गजनवी को अलमारी में कुछ तलाश करते हुए पाया। लाए दें, मैं कर देती हूँ। शाहिदा मसरूफ़ है। वो करीब आई और शर्ट लेने के लिए हाथ बढ़ाए। गजनवी मुस्कुराहट दबाते हुए सीधा हुआ और शर्ट उसकी सिमत बढ़ाई। ईमान की निगाहें झुकी हुई थी। इसी लम्हे वो उसकी सवाल करती निगाहों का सामना करना नहीं चाहती थी। ईमान शर्ट लेकर आईने स्टैंड की जानिब आ गई। शर्ट टेबल पर रखकर स्विच ऑन किया और कुछ लम्हे इस्त्री गर्म होने का इंतज़ार करने लगी। इसी दौरान गजनवी भी उसके करीब आकर खड़ा हुआ था। वो खुद को लापरवाह जाहिर करती शर्ट आयरन करने लगी, मगर कब तक वो उसकी नज़रों को कैद को सहती। वो मुसलसल उस पे नज़रें जमाए उसे कंफ्यूज कर रहा था। आखिर ईमान की बर्दाश्त जवाब देगी। आप मुझे ऐसे क्यों देख रहे हैं? ईमान ने शर्ट उसकी तरफ बढ़ाई, जो गजनवी उससे लेने के बजाय उसके मजीद करीब आया। नजरें अब भी ईमान के चेहरे को फोकस किए हुए थी। क्यों, आपको ऐसे देखना मना है क्या? वो सीधे उसकी आंखों में झांक रहा था। ये सब करके आप क्या जाहिर करना चाहते हैं? ईमान ने शर्ट एक बार फिर उसकी जानिब बढ़ाई। मैंने क्या कहा है? मासूमियत की इंतहा थी। वो उसे यूं देख रहा था जैसे कोई नामुकम्मल शख्स अपने खोए हुए हिस्से को देखता है। ईमान गहरी सांस खारिज करते बेड की जानिब आई और शर्ट बेड पे रखी और दरवाजे की जानिब बढ़ी। लेकिन उससे पहले वो दरवाज़ा खोलकर बाहर कदम रखती, गजनवी उसके आगे आकर उसका रास्ता रोक गया। तुमने चूड़ियाँ क्यों नहीं पहनी? गजनवी ने उसकी कलाई अपनी नरम गिरफ्त में लेते हुए पूछा। गजनवी से इतने गैर मुतवक्को सवाल की उसे कतई उम्मीद नहीं थी। वो आंखों में हैरतों का समुंदर लिए उसे देख रही थी, जो उसकी हालत से पूरी तरह हंस उठाता उसे देख रहा था। इसी दौरान एक कमज़ोर लम्हे ने गजनवी को अपनी गिरफ्त में लिया और उसने ईमान के हाथ पर लब रख दिए। ईमान को लगा जैसे उसका दिल धड़कना भूल गया हो। उसका वजूद किसी मुजस्मे की सूरत वहीं थम गया था। वो चाह कर भी अपना हाथ खींच नहीं पाई थी। तुम्हारी कलाइयाँ चूड़ियों से सजी अच्छी लगती हैं। वो दोबारा उसकी कलाई पर झुका था, मगर इससे पहले कि गजनवी के लब उसके हाथ को छू पाते, ईमान ने झटके से अपना हाथ खींचा। रास्ता दें, वो सख्त लहजे में बोली, एक शर्त पे। गजनवी ने उसकी आंखों में झांका। शर्त? कैसी शर्त? ईमान ने पूछा।
اس شرط پر کہ تم یہاں سے نہیں جاؤ گی، یہیں رہو گی میرے پاس۔ غزنوی اپنی شرط بیان کرتا، اس کی آنکھوں میں جھانکتا چہرہ اس کے چہرے کے قریب لایا۔ ایمان بے دہانی میں لگاتار اسی کی طرف دیکھے جا رہی تھی، مگر در پر وہ اس کی شرط کے پیچھے چھپی معنی تلاش کر رہی تھی۔ غزنوی مسکرا دیا اور اس کی کھلی آنکھوں میں پھونک مارتا واش روم کی جانب بڑھ گیا، جبکہ وہ پلکیں جھپکاتی وہیں کھڑی رہ گئی۔ چلو گرلز، تیاری پکڑو، داجی کا حکم ہے کہ آج کی تشریف لے کر آؤ۔ وہ سب ناشتے کے بعد گپ شپ میں مگن تھے جب فروز وہاں آیا۔ فروز بھائی، ابھی کچھ دن اور رک جاتے ہیں نا؟ ملائکہ کے جانے کا بالکل موڈ نہیں تھا، صرف اسی کا نہیں بلکہ سب کا بھی فی الحال جانے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ فروز ڈریسنگ کے سامنے کھڑے ہو کر اپنے بال برش کرنے لگا۔ کوئی نہیں، تم لوگوں کو تو کوئی کام نہیں، لیکن بابا مجھے بار بار فون کر رہے ہیں کہ کب آ رہے ہو، میں تو نہیں رک سکتا۔ وہ ہاتھوں سے بال سنوار رہا تھا۔ اچھا، ایک دن اور، ملائکہ نے کہا۔ نہیں ملائکہ، ہم مزید نہیں رک سکتے۔ سیری نے اس کے بال سنوارے۔ مگر آپ بھی، اب کی بار انادل نے کہا تھا۔ شاگن نے صبح فون کر کے کہا تھا کہ آج واپس آؤ۔ چلو اٹھو، تیاری پکڑو، میں ذرا مصطفیٰ کو قہوہ دے کر آتی ہوں۔ پرکھا اٹھتے ہوئے بولی اور کمرے سے نکل گئی۔ ایمان بالکل خاموش ان کی باتیں سن رہی تھی، وہ ابھی تک ان لمحوں کے اثر سے نکل ہی نہیں پائی تھی۔ ایمان، کہاں گم ہو؟ صبح سے دیکھ رہی ہوں کچھ زیادہ ہی چپ ہو، کوئی پرابلم ہے کیا؟ سیرش نے خاموش بیٹھی ایمان کو متوجہ کیا۔ ہاں کچھ نہیں، وہ کھوئی سی بولے تھے۔ لگتا ہے ایمان کا واپس جانے کو دل نہیں چاہ رہا۔ فائقہ جو اپنے فون میں بزی تھی ہنستے ہوئے بولی۔ اس کی بات سن کر باقی سب بھی ہنس دی، صرف سیرش ہی تھی جو اس کے چہرے کو سنجیدگی سے بغور دیکھ رہی تھی، جبکہ ایمان اس سب کے اس طرح ہنسنے پر جم گئی تھی۔ ایسا کچھ نہیں ہے، تم لوگ اپنے فضول اور بیکار کے اندازے لگانا بند کرو۔ وہ یہ کہہ کر وہاں رکی نہیں تھی۔ لگتا ہے تیر نشانے پر بیٹھا ہے۔ عرفان نے شرارتی نگاہوں سے سیرش کی طرف دیکھا، جو کسی گہری سوچ میں گم تھی، مگر اس کی شرارت بھانپ گئی تھی۔ تمہارا مطلب ہے جلدی جلدی ایک اور پلان بنانا پڑے گا؟ انادا نے ہنسی روکتے ہوئے کہا۔ تو پھر کیا کریں ایسا؟ عرفا کھسک کے ان کے قریب ہوئی۔ آرام سے بیٹھو تم سب، کوئی الٹی سیدھی حرکت نہیں کرنی، میں غزنوی سے بات کرتی ہوں۔ سیرش نے ان سب کو سر جوڑتے دیکھ کر کہا اور فون اٹھا کر کمرے سے باہر نکل گئی۔ وہ ٹھیک کہہ رہی ہے، انادا نے سیرش کے باہر نکلتے ہی کہا۔ ایمان کا رویہ دیکھا ہے نا، یہ نہ ہو کہ وہ ہم سے بھی ناراض ہو جائے۔ سیرش آپ بھی ٹھیک کہہ رہی ہیں، اگر غزنوی بھائی چاہیں تو ایمان کو روک سکتے ہیں، وہ بیوی ہے ان کی۔ فائقہ نے اپنی فلاسفی جھاڑی تو وہ سب اس کی بات سے متفق نظر آئی۔ چلو چلنے کی تیاری کرو، تم سب نے تو بیگز بھی ایسے کھول کر رکھ دی ہیں جیسے کئی دن رہنے کے لیے آئی ہوں، لاریب کھڑے ہوتے ہوئے بولے۔ اب وہ سب اپنا سامان اپنے سفری بیگز میں رکھ رہے تھے۔ تم لوگوں نے تیاری کر لیا تو لنچ کے لیے نیچے آ جاؤ۔ وہ سب ابھی بھی پیکنگ کر کے فری ہوئی تھی کہ ایمان کمرے میں آئی۔ وہ انہیں لنچ پہ بلانے آئی تھی۔ آ رہے ہیں، انادل کے کہنے پر وہ پلٹ کر جانے لگی۔ ایمان، فائقہ کے پکارنے پر وہ رکی اور مڑ کر فائقہ کی طرف دیکھا، مگر کہا کچھ نہیں۔ تم ہم سے ناراض ہو؟ آئی ایم سوری اگر تمہیں میری کوئی بات بری لگی ہے تو۔ فائقہ نے قریب آ کر اس کے ہاتھ تھام لیے تھے۔ نہیں تو بھلا میں کیوں ناراض ہوں گی تم سب سے؟ وہ مسکرائے۔ ابھی جو تھوڑی دیر پہلے ہم نے… فائقہ خاموش ہو گئی۔ ایسا کچھ بھی نہیں، میں بالکل ناراض نہیں ہوں۔ یہ بتاؤ کہ سیرش آپی کہاں ہیں؟ نیچے لاؤنج میں بھی نہیں ہے۔ ایمان نے کمرے میں نظر دوڑائی۔ وہ ابھی تھوڑی دیر پہلے اپنا فون لے کر نکلی تھی، شاید گھر بات کرنی تھی انہوں نے، انادل نے کہا تو وہ واپس پلٹ گئی۔ اچھا ہوا تم نے یہ نہیں بتایا کہ وہ غزنوی بھائی سے بات کرنے گئی ہے۔ ملائکہ اس کے پاس آئی۔ اب میں اتنی بھی پاگل نہیں ہوں، انادل نے ناک چڑھائی۔ چلو شکر ہے تم نے مانا تو صحیح کہ تم تھوڑی پاگل ہو، لاریب نے انادل کے گلے میں باہیں ڈال کر کہا تو سوائے انادل کے سبھی ہنس دی۔ ہاں شکر ہے تم پر نہیں گئی، ورنہ تو پوری پاگل ہوتی۔ انادل نے اپنا بدلہ چکایا۔ اب ان کی تو میں پھر سے شروع ہو گئی ہے۔ غزنوی تم نے کیا سوچا اس بارے میں؟ سیرش نے کمرے کا دروازہ اچھے سے لاک کرتے ہوئے پوچھا۔ کس بارے میں آپ بھی؟ وہ سیرش کے اس طرح وقت کال کرنے کا مقصد نہیں سمجھ پایا تھا۔ وہ بزی تھا، مگر اس وقت شاید اس کی کال مصروف ہونے کے باوجود اسے لینی پڑی تھی۔ کچھ دیر میں اس کی ایک بہت اہم میٹنگ شروع ہونے والی تھی اور ابھی اسے کچھ اہم پوائنٹس دیکھنے تھے۔ ایمان کے بارے میں؟ اور کس کے بارے میں؟ تم بھی نا غزنوی، اس کی غیر دماغی پر کھولتے ہوئے بولے۔ اب اس وقت مجھے ایک بہت ضروری میٹنگ اٹینڈ کرنی ہے،
اس بارے میں گھر آ کر بات کروں گا، وہ مصروف انداز میں بولا تو سہرش ایک گہری سانس خارج کرتی رہ گئی۔ اس کی لاپرواہی معاملات کو اس نیچ پر لے آئی تھی۔ غزنوی، میں چاہتی ہوں کہ ایمان تمہارے پاس ہی رہ جائے۔ تم دونوں مل کر اس رشتے کو ٹوٹنے سے بچا سکتے ہو، ورنہ تو میں نے یہی بات ڈسکس کرنی تھی، لیکن تم مصروف ہو تو خیر گھر آؤ تو پھر بات کرتے ہیں۔ وہ فون رکھنے لگی تھی کہ غزنوی کی آواز آئی، کیا سچ آپ چاہتے ہیں کہ وہ رک جائے؟ غزنوی نے فائل بند کر کے ایک طرف رکھی۔ سہرش مسکرا دی، ہاں بالکل، بلکہ ہم نے آؤٹنگ کا پلان بھی تم دونوں کے لیے بنایا تھا۔ وہاں جانا اور واپسی پر تمہاری طرف آنا، سب پلاننگ تھی۔ وہ مزید اسے بتا رہی تھی اور وہ حیرانگی سے سن رہا تھا۔ ہم اسے تمہارے پاس لے آئے، اب جلدی آ کر سنبھالو کیونکہ ہم شام سے پہلے روانہ ہوں گے۔ بس یہی کہنا تھا تم سے، اب کرو کام، مگر یاد رہے گھر جلدی آنا۔ اگر ایمان کو روکنا چاہتے ہو تو سہرش نے اسے ڈھکے چھپے الفاظ میں سمجھا دیا تھا کہ وہ ایمان کو مزید فورس نہیں کر سکتی، کیونکہ اس نے ایمان کو منانے کی بہت کوشش کی تھی مگر وہ نہیں مان رہی تھی۔ ویسے اپی، کیا ایمان بھی اس پلاننگ میں شامل تھی؟ غزنوی نے کچھ سوچتے ہوئے پوچھا۔ ارے نہیں، کیا تمہیں لگتا ہے کہ ایسا ہوا ہوگا؟ وہ تو قطعی تیار نہیں تھی۔ ہم زبردستی لے کر گئے تھے اور یہاں تو وہ فائقہ کی وجہ سے آئی تھی، اور ہاں، لڑکوں میں سے بھی کسی کو نہیں پتا۔ سہرش نے اسے بتانا ضروری سمجھا۔ جی ٹھیک ہے، میں میٹنگ ختم ہوتے ہی آ جاؤں گا، اللہ حافظ۔ غزنوی فون رکھ چکا تھا۔ سہرش بھی فون اپنے ہینڈ بیگ میں رکھی کمرے سے باہر آ گئی۔ اس کا رخ ڈائننگ روم کی طرف تھا۔ دوسری جانب غزنوی یہ سوچ رہا تھا کہ ایمان کو کس طرح واپس جانے سے روکے۔ وہ چاہتا تو اسے زبردستی روک سکتا تھا، مگر اب وہ ایمان کے ساتھ سخت رویہ اپنانے کے حق میں نہیں تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ وہ رکے مگر اپنی مرضی سے، لیکن ایسا ہوتا اسے مشکل ہی لگ رہا تھا۔ ایمان کچن میں تھی، شاید ابھی وہیں کھڑی برتن دھو رہی تھی، باقی سب لاؤنج میں بیٹھی گپ شپ لگا رہی تھی۔ اسی دوران ایمان کو لاؤنج سے آتے غیر معمولی شور نے متوجہ کیا۔ وہ چولہا بند کرتے لاؤنج میں آئی۔ لاؤنج میں دائیں طرف رکھے ڈبل سیٹر صوفے پر بلقیس بیگم بیٹھی رو رہی تھی۔ ان کے ساتھ ان کی بیٹی رقیہ بھی پریشان چہرہ لیے ماں کے ساتھ لگی بیٹھی تھی۔ سہرش اور برکھا انہیں خاموش کرا رہی تھی۔ وہ پریشانی سے ان کی طرف بڑھی۔ کیا ہو گیا بلقیس خالہ، خیریت تو ہے نا؟ ایمان ان کے قریب آئی اور ایک لمحے کو ان کے ساتھ بیٹھی رقیہ کو دیکھا، جس کا چہرہ سپاٹ تھا۔ ارے میرا بیٹا یہاں نہیں تھا، ورنہ اس کی مجال تھی جو وہ مجھے گھر سے نکال دی۔ ہائے میرے اللہ، اب میں اس جوان جہاں بچی کو لے کر کہاں جاؤں گی؟ بلقیس بیگم روتے ہوئے بولی۔ سہرش نے انادل کو اشارہ کیا کہ وہ رقیہ کو وہاں سے لے جائے۔ انادل اور باقی سب رقیہ کو لے کر اوپر کمرے میں چلے گئے، جبکہ لاریب کچن کی جانب بڑھ گئی۔ کیا مطلب، کس نے گھر سے نکال دیا آپ کو؟ ایمان نے حیرانی سے پوچھا۔ بہو نے۔ ہائے میرا ٹیپو کیسے رو رہا تھا۔ وہ اپنا سفید دوپٹہ چہرے پر رکھے مزید تیزی سے رو دی۔ خالہ آپ یہ لیں، پانی پئیں اور پرسکون ہو کر مجھے ساری بات بتائیں۔ ایمان نے لاریب کے ہاتھ سے گلاس لے کر ان کے ہاتھ میں دیا۔ بلقیس بیگم نے گلاس منہ کو لگایا اور دھیرے دھیرے پانی پینے لگی۔ سہرش اور برکھا سامنے صوفے پر بیٹھ گئی، جبکہ ایمان ان کے پاس ہی بیٹھی تھی۔ پانی پی کر گلاس انہوں نے ایمان کو دیا اور دوپٹے سے اپنے آنسو پونچھتے ہوئے ایمان کی طرف دیکھا۔ بیٹا تمہیں برا تو نہیں لگا کہ میں اپنی بیٹی کو لے کر تمہارے در پہ آ گئی ہوں؟ معاف کرنا بیٹا، کچھ سمجھ ہی نہیں آئی۔ غزنی پر تمہارا خیال آیا تو یہاں چلی آئی۔ تمہیں برا تو کیسی باتیں کر رہی آپ خالہ، اسے بھی اپنا گھر سمجھیے۔ ایمان نے ان کے آنسو پونچھے جو پھر سے ٹوٹی ہوئی لڑی کی صورت ان کی آنکھوں سے بہہ رہے تھے۔ شکریہ بیٹا، اللہ تمہیں سدا خوش اور آباد رکھے۔ انہوں نے تشکر بھری نظروں سے ایمان کو دیکھا۔ اب بتائیں تو صحیح، آخر ایسی کیا بات ہو گئی؟ ایمان نے پوچھا۔ بس بیٹا، جب مصیبت آتی ہے تو ہر طرف سے گھیرے میں لے لیتی ہے کہ انسان کو کچھ سجھا ہی نہیں دیتا۔ آج رقیہ کو دیکھنے کچھ لوگ آ رہے تھے، اللہ اللہ کر کے تو اتنا اچھا رشتہ ملا تھا، رقیہ پسند بھی آ گئی تھی۔ لڑکا سرکاری اسکول میں استاد ہے، چھوٹا سا خاندان ہے، مگر میری بہو بے شمار برائیاں نکال کر بیٹھ گئی اس کی۔ ایک ہی ضد کے رقیہ کا رشتہ اس کے بھائی سے کر دیا جائے۔ ہائے میں کیسے اپنی بیٹی اس آوارہ کے نکاح میں دے دوں؟ مگر نہیں، ہر بار کی طرح چپکے سے لڑکے والوں کے گھر فون کر دیا کہ ہمیں رشتہ منظور نہیں۔ وہ تفصیل بتاتے ہوئے ایک بار پھر رو دی۔ ایمان، سہرش اور برکھا نے نہایت تعصب سے ان کی طرف دیکھا۔ میں نے کچھ دیر پہلے ان کے آنے کے متعلق پوچھا تو انہوں نے جھٹ انکار کر دیا اور کہہ دیا کہ ایسی لڑکی کو ہم کیوں کر بیاہ کر لے جائیں جن کا پہلے بھی اپنی بھابھی کے باعث سے چکر چل رہا ہو۔ میری معصوم بچی پر اتنا بڑا الزام لگا دیا۔
बहुत मनाया, तरले किए, मगर ईमान को ने इस तरह रोते देखकर बहुत दुख हो रहा था। मत रोएं खाला, अल्लाह ने हमारी रुकैया के लिए इससे भी बेहतर मुंतखब कर रखा होगा। आप यूं रो रो कर खुद को हल्कान मत करें। ईमान ने साथ लगाया। लेकिन खाला, आपकी बहू ने घर से क्यों निकाला आपको? एक तो रिश्ता ख़त्म करवा दिया, ऊपर से घर से भी आपको निकाल दिया। परखा ने पूछा। बस बेटा, कहा तो है जब मुसीबत आती है तो हर तरफ से आती है। बस ये पूछना मेरी जान को आ गया कि क्यों इनसे गलत बयानी की और क्यों मेरी बेटी के पीछे पड़ी है। बस फिर क्या था, वो हंगामा किया कि अल्लाह की पनाह मेरी बेटी पर वो घटिया इल्ज़ामात लगाए और हमें धक्के मार कर घर से निकाल दिया। वो मेरा छोटा सा टीपू रो रो कर कहता रहा कि मम्मा दादो को मत निकालो घर से, मगर वो ज़हरा ही क्या जिस पे किसी के आंसू का असर हो। मेरा बच्चा कितना रो रहा था। वो फिर से पोते को याद करके रो दी। खाला, आपका बेटा? ईमान ने पूछा। वो बेचारा काम के सिलसिले में कुछ दिनों के लिए शहर से बाहर गया है। बस यही मौका मिल गया उसको और अपने दिल की मुराद पूरी कर ली। बल्किस बेगम ने ईमान की तरफ देखा। खाला, परेशान ना हो, अल्लाह सब बेहतर करेगा। आप आराम से बैठे, मैं आपके लिए कुछ खाने को मंगवाती हूँ। ईमान ने उनके कंधे पर हाथ रखा। अरे नहीं बेटा, भूख नहीं है, मुझे तो अपनी बच्ची का गम है। मेरा क्या है, आज जिनकी है तो कल नहीं, क्या बनेगा मेरी मासूम बच्ची का? परेशानी उनके चेहरे का अहाता किए हुए थी। खाला, आप क्यों परेशान होती हैं? आप यहाँ रहें और देखिएगा, रुकैया के लिए इससे भी अच्छा रिश्ता मिल जाएगा। आप क्यों फिक्र करती हैं? अल्लाह अपना करम करेगा इंशाअल्लाह। ईमान ने उन्हें हौसला दिया था। आमीन, अल्लाह तुम्हें खुश रखे बेटा, लेकिन हम तुम पर बोझ नहीं बनना चाहते। बल्कि इस बेगम शर्मिंदगी से बोली। कैसी बातें कर रही हैं आप खाला? अब आपने दोबारा ऐसा कहा तो मैं नाराज़ हो जाऊंगी। वह नरूठे अंदाज में बोली तो उन्होंने मोहब्बत से उसे अपने साथ लगाया। आप बैठे, मैं कुछ खाने को मंगवाती हूँ, ईमान ने कहा। ईमान, तुम बैठो खाला के पास, मैं कह देती हूँ शादा से। सैरिश, तुम रुकैया को बुलवा लो, वो भी कुछ खा ले। परखा फौरन उठी और जाते जाते सैरिश से रुकैया को बुला के लाने का कहा। सैरिश उठकर सीढ़ियों की तरफ बढ़ गई। ईमान ने उनके ना करने के बावजूद अपनी निगरानी में उन्हें खाना खिलाया और फिर उन्हें आराम करने की घर से ऊपर वाले कमरे में ले गई। ईमान, तुमने तो उन्हें यहाँ रुकने का कह दिया, मगर वो यहाँ किस तरह रह सकती हैं जबकि तुम भी यहाँ मौजूद नहीं हो? वो बल्किस बेगम को रूम में छोड़कर आई तो परखा ने उससे कहा, क्या मतलब है आपकी? वो परखा के इतने सख्त रवैये पर हैरानी से उसे देख रही थी। मतलब ये कि इनका इस तरह यहाँ गजनवी के साथ रहना मुनासिब नहीं। अगर तुम यहाँ रहती तो तब बात कुछ और होती, लेकिन तुम्हारी गैर मौजूदगी इनकी बेटी के लिए मजीद मसाइल खड़े कर सकती है। वो रुकैया को अपने आवारा भाई के साथ जोड़ सकती है तो वो क्या क्या नहीं कर सकती। कल को अगर उसे ये पता चलेगा कि वो यहाँ रहती है, वो भी तुम्हारी गैर मौजूदगी में, तो वो क्या क्या नहीं कहेगी। परखा ने उसे समझाया। परखा, ठीक कह रही है ईमान, और अगर बल्किस खाला को ये मालूम हुआ कि तुम यहाँ नहीं रह रही हो तो वो यहाँ नहीं रुकेंगी। अगर वो अकेली होती तब बात कुछ और थी, मगर अब जबकि उनकी जवान बेटी भी उनके साथ है तो यहाँ रहना कतई मुनासिब नहीं लगेगा उन्हें। सैरश की बातें उसे सही लग रही थी। हम इन्हें अपने साथ ले जाते हैं ना, ईमान ने एक और हल बताया। मुश्किल है कि वो हमारे साथ जाएं, क्योंकि कुछ दिन में उनका बेटा वापस आ जाएगा और गजनवी का भी पता नहीं कि वो क्या कहता है इस मामले में। परखा ने उसकी तरफ देखकर नफ़ी में सर हिलाया। तो फिर उसने परेशानी से दोनों की तरफ देखा। तो फिर ये कि तुम्हें इनके पास रुकना पड़ेगा यहाँ। फिर जब उनका बेटा आकर उन्हें ले जाएगा तो तुम वापस आ जाना। सैरिश ने अपनी तरफ से हल बताया, जिसे सुनकर ईमान के चेहरे का रंग उड़ गया, जबकि परखा के लबों पर दबी दबी मुस्कुराहट खिल गई। तुम परेशान क्यों होती हो? गजनवी को आ लेने दो, वो देख लेगा सब, सैरिश ने कहा तो ईमान उठकर किचन की तरफ बढ़ गई। वैसे सैरिश, लड़की तो अच्छी है, वैसे भी ईमान और गजनवी की अलहदगी होने वाली है तो गजनवी के लिए रुकैया कैसी रहेगी? परखा ने जानबूझकर बुलंद आवाज में कहा ताकि ईमान सुन ले। ईमान के कदम वहीं थम गए। उसने पलट कर देखा, वो दोनों भी धीमी आवाज में एक दूसरे से कुछ कह रही थी। ईमान से कदम भी मजीद नहीं लिया गया। उसके कानों में एक ही तकरार हो रही थी, गजनवी और रुकैया। उसे आगे वो मजीद कुछ नहीं सोचना चाहती थी। परखा और सैरिश ने पलटकर ईमान की तरफ देखा, जो तेजी से सीढ़ियां चढ़ती गजनवी के रूम में गायब हो गई थी। परखा ने हंसते हुए सैरिश के सामने अपनी हथेली फैलाई, जिस पर सैरिश ने मुस्कुराते हुए हाथ मारा था। अल्लाह ने मौका दिया था तो इसे क्यों हाथ से जाने देती? अब गजनवी के आने की देर थी।
غزنوی گھر آیا تو بلقیس بیگم اور رقیہ لاؤنج میں بیٹھی تھی۔ ایمان انہیں آرام کی گھر سے اوپر کمرے میں چھوڑ کر آئی تھی، مگر وہ 20 منٹ بعد ہی واپس نیچے آ گئی تھی۔ ایمان بھی وہیں موجود تھی۔ السلام علیکم، غزنوی کی آواز پہ سبھی اس کی طرف متوجہ ہوئے تھے۔ اس وقت وہاں ایمان، پرکھا اور سہرش موجود تھے۔ خیریت؟ غزنوی نے بلقیس بیگم کا سرخ چہرہ اور سوجی ہوئی آنکھیں دیکھی تو وہ ان کے پاس آیا، مگر اس نے پرکھا سے پوچھا۔ غزنوی کا پوچھنا تھا کہ بلقیس بیگم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ پرکھا نے ساری تفصیل بتائی تو پہلے تو اسے بہت غصہ آیا، مگر پھر بلقیس بیگم کا خیال کر کے وہ ان کے پاس آیا اور انہیں تسلی دی۔ بیٹا اور کچھ سجائی نہیں دیا تو میں رقیہ کو لے کر یہاں آ گئی۔ بلقیس بیگم نے بہتی آنکھوں سے غزنوی کی جانب دیکھا۔ خالہ بیٹا بھی کہتی ہیں اور پرایا بھی کر رہی ہیں۔ آپ کے بیٹے کا گھر ہے اور رقیہ میری بہن ہے، آپ یہی رہیں میرے پاس اور پریشان بالکل نہ ہو۔ غزنوی نے بلقیس بیگم کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیا۔ میں ویسے بھی اکیلا ہوتا ہوں، آپ لوگ میرے ساتھ رہیں گے تو یہاں بھی کچھ زندگی کے آثار دکھائی دیں گے۔ اس نے کن اکھیوں سے ایمان کی طرف دیکھا، جس نے اس کی بات پر پہلو بدلا تھا۔ آئے، یہ کیسی بات کی؟ اکیلے کب ہو؟ ماشاءاللہ اتنی پیاری بیوی ہے تمہاری۔ بلقیس بیگم نے چہرہ صاف کرتے ہوئے ایمان کی جانب دیکھا۔ کہاں خالہ، ان کی ضد ہے کہ رمضان المبارک اعظم ولا میں گزاریں گے اور ہم اپنے کام کی وجہ سے نہیں جا سکتے۔ یہ جا رہی ہیں تو میں اکیلا ہی ہوا نا، وہ مسکراہٹ دباتے ہوئے بولا۔ سہرش اور پرکھا بھی مسکراہٹ دبائے ہوئے تھی۔ ایمان، کیا غزنوی ٹھیک کہہ رہا ہے؟ بلقیس بیگم اب ایمان کی طرف دیکھ رہی تھی۔ وہ کچھ نہ کہہ سکی، بس خاموش رہی۔ آئے لڑکی، یہ کیا بات ہوئی بھلا؟ شوہر کو یہاں ملازموں کے سہارے چھوڑ کر جا رہی ہو؟ وہ ایک دم سے بولی تو ایمان ان کی بات پر پہلو بدل کر رہ گئی۔ خالہ وہ شاگل چاہتی تھی کہ ہم رمضان ان کے پاس گزارے، اس لیے۔ اس نے بات کرتے ہوئے غزنوی کی جانب غصیلی نظروں سے دیکھا، جو مسکراتے ہوئے اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ آئے، اگر ایسی بات ہے تو پھر بھی شوہر کو یوں اکیلے چھوڑ کر جانا مناسب نہیں، بلقیس بیگم نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا۔ جی، وہ شاگل نے ایمان من منائی۔ دیکھو بیٹا، اب تم جا رہی ہو تو ہمارا یہاں رکنا مناسب نہیں لگتا۔ بھئی اب مالکن ہی گھر نہیں ہوگی تو ہم یہاں کیسے رہیں گے؟ تم خود ہی سوچو، کیا یہ مناسب ہے؟ بلقیس بیگم کے چہرے پر پریشانی ایک بار پھر جگہ بنا چکی تھی۔ خالہ اب یہاں رہیں، غزنوی نے کہا تو ہے آپ سے۔ ایمان اس کی پریشانی سمجھ رہی تھی۔ لیکن تمہاری بات اور ہے بیٹا، تم گھر کی مالکن ہو، وہ تو سارا دن باہر ہوگا۔ سچی بات ہے بیٹا، میں تو تمہاری غیر موجودگی میں یہاں نہیں رہ سکتی۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ خالہ اب سمجھ کیوں نہیں رہی؟ میں اور غزنوی خالہ اب یہاں رہیں، ایمان نہیں جائے گی۔ کچھ وقت بعد غزنوی کے ساتھ ہی آ جائے گی۔ اس سے پہلے کہ ایمان اپنی بے وقوفی میں اپنے اور غزنوی کے رشتے کی پول کھولتی، پرکھا جلدی سے بولے۔ ایمان نے اس کی طرف دیکھا تو پرکھا نے آنکھوں کے اشارے سے اسے منع کیا۔ وہ خاموش رہ گئی۔ ہاں، یہ بات ٹھیک ہے نا؟ بلقیس بیگم نے یہ کہہ کر اپنے ساتھ بیٹھی رقیہ کو دیکھا، جو اس وقت سے ایک بھی لفظ نہیں بول پائی تھی۔ رقیہ بیٹا، انہوں نے اسے اپنے سینے سے لگایا تو وہ اپنے آنسوؤں پر قابو نہ رکھ سکی اور ان کے سینے سے لگ کر رو دی۔ سہرش اور پرکھا اسے ان سے لگ گئی اور اسے حوصلہ دینے لگی، جبکہ ایمان انہیں غیر دماغی سے دیکھ رہی تھی۔ اس کا ذہن کچھ اور ہی تانے بانے بننے میں لگا ہوا تھا۔ اب جبکہ سب ختم ہونے جا رہا تھا تو اسے یہاں رہنا بالکل مناسب نہیں لگ رہا تھا۔ اوپر سے غزنوی کا رویہ اس کی سوچ سے بالا تر تھا۔ اسے بالکل سمجھ نہیں پا رہی تھی، وہ یہاں آ کر بری طرح پھنس گئی تھی۔ اس نے اس سلسلے میں عقیلہ بیگم سے بات کرنا مناسب سمجھا، اب وہی اسے بہتر مشورہ دے سکتی ہیں۔ اس لیے اس نے لاؤنج خالی ہوتے ہی اعظم ولا کال کی ہے۔ فون شمائلہ بیگم نے اٹھایا تھا۔ ان سے حال احوال دریافت کرنے کے بعد اس نے ان سے عقیلہ بیگم سے بات کروانے کا کہا۔ عقیلہ بیگم کی آواز جیسے اس کے کانوں میں پڑی تو اپنی بے بسی پہ رونا آ گیا اسے یوں روتے دیکھ کر پریشان ہو گئی۔ ان کے پوچھنے پر اس نے روتے روتے انہیں ساری بات بتائی۔ یہ تو واقعی بہت دکھ کی بات ہے، کس قدر بدتمیز عورت ہے ان کی بہو کے اپنے شوہر کی بوڑھی ماں اور جوان جہان بہن کا بھی خیال نہیں کیا۔ وہ بہت افسوس سے بولی۔ جی، وہ اتنا ہی کہہ سکی۔ تم نے بہت اچھا کیا جو انہیں وہیں روک لیا، ورنہ وہ بیچاری کہاں کہاں دھکے کھاتی پھرتی۔ جی شاگل، لیکن آپ میرا مسئلہ بھی تو دیکھیں نا۔ ایمان نے اپنی پریشانی کی جانب ان کی توجہ دلائی۔ بیٹا، یہ بات تو بالکل ٹھیک ہے، تمہاری غیر موجودگی میں ان کا وہاں رہنا مناسب نہیں۔ آج کل لوگ خون کے رشتوں کی پرواہ نہیں کرتے تو پھر منہ بولے رشتوں کو کسی کھاتے میں نہیں ہے۔ تم باہر ہو جب تک بلقیس بہن وہاں ہے، جب وہ چلی جائیں تو فون کر دینا، یہاں سے کوئی بھی آ جائے گا تمہیں لینے۔
अकीला बेगम उसे समझाने की गर्ज से बोली। मगर शागुल, मैं यहाँ नहीं रुक सकती, ये मुनासिब नहीं है। ईमान ने अपनी बात पे जोर देते हुए कहा। तुम ठीक कह रही हो, लेकिन हकीकत तो ये है कि रिश्ता अभी भी कायम है। और सबसे बड़ी बात, गजनवी ऐसा नहीं चाहता। वो एक और मौका देना चाहता है इस रिश्ते को, और तुम्हें उसका साथ देना चाहिए। ठीक है, हमने अपनी जल्दबाजी में ये फैसला किया, लेकिन वो भी इस वक्त के हिसाब से था। तब हमें ये नहीं मालूम था कि गजनवी क्या चाहता है। वो बहुत नरमी से बोली। अपने लहजे से उन्होंने उस पर यह ज़ाहिर कर दिया था कि वो भी इन दोनों को साथ देखना चाहती है। मगर ईमान शशो पंज में मुब्तला थी। अगर मगर कुछ नहीं। और वैसे भी 1 हफ्ते की तो बात है, बल्कि इस बहन अपने घर चली जाएगी। तुम्हें अगर तब भी लगे कि अब आगे मज़ीद साथ नहीं चल सकता तो आ जाना वापस। चलो मैं चलती हूँ, असर का वक्त हो रहा है और तुम परेशान मत हो। अल्लाह हाफिज़। उन्होंने अपनी बात कहकर फ़ोन बंद कर दिया। क्या कहा फिर शागुल ने? वो फ़ोन हाथ में पकड़े सोच में गुम थी कि पीछे से परखा की आवाज़ पर पलट कर देखा। वो चाहती हैं कि जब तक बिल्किस खाला यहीं हैं, मैं यहीं रहूं। ईमान ने रिसीवर क्रेडल पर रखकर उसकी तरफ देखा। वो ठीक कह रही हैं ईमान, जब वो चली जाएं तो फ़ोन कर देना। मैं मुस्तफ़ा को भेज दूंगी तुम्हें लेने। और परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ना ही गजनवी से डरने की। वो कुछ नहीं करेगा जब तक बिल्किस खाला यहाँ मौजूद है। और फिर उनके जाने के बाद तो वैसे भी तुमने यहाँ रहना नहीं है, इसलिए रिलैक्स रहो और सब अल्लाह पे छोड़ दो। वो बेहतर फ़ैसला करेगा तुम्हारे लिए, और फिर हम सब तो हैं ही तुम्हारे साथ। फरहान ने उसके कंधे पर हाथ रखा तो उसने इस बात में सर हिलाया। चलो अब तुम परेशानी को एक तरफ रखो और मेरे लिए एक कप स्ट्रॉन्ग सी चाय बनाओ। मैं ज़रा इन सबको देखूं। मुस्तफ़ा कह रहे थे कि थोड़ी देर में निकलना है। फरहान ने उसके गाल थपथपाते हुए कहा, अब भी आप लोग 1-2 दिन और रुक जाए ना। ईमान ने उनसे मज़ीद रुक जाने को कहा। मुस्तफ़ा के ऑफिस का मसला ना होता तो मैं ज़रूर रुक जाती। फरहान ने सहूलत से इनकार कर दिया और तेज़ी से सीढ़ियाँ चढ़ गई। ना चाहते हुए अब उसे रुकना था। असर के बाद उनकी रवानगी थी। गजनवी को जो मालूम पड़ा कि ईमान नहीं जा रही तो वो बहुत खुश था, मगर उसने ये खुशी किसी पर जाहिर नहीं होने दी। ईमान से उसने कोई बात नहीं की थी। वो सब इस वक्त लॉन्ज में बैठे थे कि फिरोज़ ने उन्हें चलने के लिए कहा। सामान वगैरह गाड़ी में रखा जा चुका था। सब उसे बारी बारी मिल रही थी। अपना ख्याल रखना, परखा उसके गले लगते हुए बोली। जी। बहुत संजीदा दिखाई दे रही थी। फरहान ने एक गहरी सांस खारिज की और गाड़ी में आ बैठी। बल्किस बेगम और रुकैया भी वहीं मौजूद थी। चलो यार, पहुंचते ही फ़ोन कर देना। गजनवी मुस्तफ़ा से गले मिलते हुए बोला। हाँ ज़रूर, चलो अल्लाह हाफिज़। बाकी सब तो गाड़ी में बैठ चुके थे। उसके बैठते ही ड्राइवर ने गाड़ी स्टार्ट की। इसी दौरान गुल खान गेट खोल चुका था। गाड़ी धीमी रफ्तार से गेट पार कर गई। गुल खान ने उनके निकलते ही गेट बंद किया। बल्कि इस बेगम ने ईमान और रुकैया के साथ अंदर की जानिब कदम बढ़ा दिए। गजनवी स्टडी में चला गया था और ईमान वहीं लाउंज में रुकैया से उसकी हॉबीज़ के मुतालिक पूछने लगी। कुछ देर में मगरिब का वक्त हो गया तो वो नमाज के लिए उठ गई। रात को जब वो कमरे में दाखिल हुई तो 12 बज रहे थे। नाइट बल्ब की मद्धम रोशनी में उसे कुछ भी वाज़ेह दिखाई नहीं दे रहा था। कुछ लम्हे वो वहीं खड़ी रही। फिर जब आंखें नीम तारीकी से मनूस हुई तो उसने बेड की जानिब कदम बढ़ाए। गजनवी बेखबर सो रहा था। वो भी धीरे धीरे चलती करीब आई। उसने झुककर गजनवी की बंद आंखों के आगे हाथ लहराकर उसकी गहरी नींद में सोने का यकीन किया और फिर बेड के दूसरी जानिब आकर खामोशी से लेट गई। कुछ देर बाद थकावट के बायस उसकी आंखें बंद होने लगी, मगर वो सोना नहीं चाहती थी। लेकिन खुद को ज़बरदस्ती जगाए रखने की उसकी कोशिश नाकाम रही और अगले ही चंद लम्हों में नींद उसका घेराव कर चुकी थी। अगली सुबह ईमान की आंख खुली तो उसे महसूस हो रहा था वो किसी अजनबी जगह पर है। उसने गर्दन मोड़कर बाएं सिम देखा। गजनवी गहरी मगर पुरसुकून नींद सो रहा था। ईमान, जब से तुम गई हो मैं सुकून से सो भी नहीं सका। सारी सारी रात जागता हूँ, मुझे एक पल भी करार नहीं आता। तुम जब आओगी तभी शायद सुकून की नींद सो सकूंगा। गजनवी पर फ़ोन की कई बातें उसके कानों में गूंजने लगी। क्या मुझे इस शख्स को माफ़ कर देना चाहिए? ईमान के दिल ने उसके दिमाग से पूछा तो दिमाग ज़ोर ज़ोर से नफ़ी में सर हिलाने लगा। ए दिल, क्या तुम अपनी इंसल्ट भूल गए हो? दिमाग का सवाल सुनकर उसका बिल्कुल खामोश हो गया। ईमान दिलो दिमाग की जंग से जान छुड़वाने के लिए जल्दी से उठी और कमरे से बाहर आ गई। वो गजनवी के बारे में कुछ सोचना नहीं चाहती थी। फ्रेश होकर किचन में आई तो बल्किस खाला और रुकैया नाश्ता बनाने की तैयारी में मसरूफ़ थी। अरे खाला, आप क्यों ये सब कर रही हैं? आप तो मेहमान हैं, मैं खुद कर लूँगी। ईमान की बात सुनकर बल्किस बेगम खूफगी से मुस्कुराने लगी।
اس کا مطلب ہے تم چاہتی ہو ہم کچھ دن میں اپنا بندوبست کر لیں؟ بلکہ اس کی بات سن کر ایمان شرمندہ ہو گئی۔ میرا یہ مطلب نہیں تھا، آپ جب تک چاہیں یہاں رہ سکتی ہیں، یہ آپ کا بھی گھر ہے، میں تو بس یوں ہی۔ ایمان نے انگلیاں مروڑتے ہوئے بات کو ادھورا چھوڑا۔ وہ اس وقت اتنی الجھی سی لگ رہی تھی کہ ایسا لگ رہا تھا یہ اس کا گھر نہیں بلکہ بلقیس اور رقیہ کا گھر ہے۔ حالانکہ بلقیس بیگم غزنوی کی دور پار کی رشتہ دار تھی، لیکن جب میاں بیوی کے رشتے میں کھچاؤ پیدا ہو جائے تو شاید گھر بھی پرایا لگنے لگتا ہے، جیسے ایمان کو لگ رہا تھا۔ اچھا جاؤ تم غزنوی کو جگا دو ورنہ ناشتہ ٹھنڈا ہو جائے گا، اور ہاں ذرا ہلکا پھلکا سا تیار بھی ہو جایا کرو، شوہر کو اچھا لگتا ہے۔ بلقیس بیگم نے اس کا حلیہ دیکھ کر محبت سے کہا تو وہ اس بات میں سر ہلا کر کمرے میں آ گئی۔ ناشتے کی میز پر غزنوی اور ایمان خاموش سے تھے، جبکہ بلقیس بیگم اور رقیہ مسلسل بول رہی تھی۔ غزنوی کے آفس چلے جانے کے بعد ایمان اپنے کمرے میں آ گئی۔ اس وقت اس کا دل کسی کا بھی سامنا کرنے کا نہیں کر رہا تھا۔ شام کے وقت گھر میں خاموشی چھائی ہوئی تھی، بلکہ اس نے ایمان اور غزنوی کے درمیان عجیب سا کھنچاؤ محسوس کر لیا تھا۔ وہ دونوں ایک ساتھ ہوتے تھے، لیکن ایسے ساتھ ہوتے جیسے ایک دوسرے سے دور دنیا میں بسے ہوں۔ بلکہ اس کو فکر ہونے لگی کہیں یہ خاموشی ان کے رشتے کو مزید نقصان نہ پہنچا دے۔ انہیں غزنوی اور ایمان سے اپنے بچوں کی طرح محبت ہو گئے تھے۔ غزنوی ہر حال میں ایمان کو راضی کرنا چاہتا تھا، لیکن ایمان اس کی کوئی بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں تھی۔ اس وقت بھی وہ یہی سوچ رہا تھا کہ کہاں سے بات شروع کرے۔ غزنوی کمرے میں بے چینی سے رہ رہا تھا۔ ایمان اس کی موجودگی سے بے بیاض صوفے پر بیٹھی خاموشی سے ایک کتاب کی ورق گردانی کر رہی تھی، لیکن اس کے چہرے سے ظاہر تھا کہ اس کی توجہ کہیں اور ہے۔ اس کا دھیان نہ چاہتے ہوئے بھی اس تھپڑ کی طرف چلا جاتا جو غزنوی نے صرف اس کے چہرے پر ہی نہیں بلکہ روح پر بھی رسید کیا تھا۔ غزنوی اس کے قریب آ کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے ہمت کر کے بات شروع کی۔ غزنوی نے نرمی سے کہا، ایمان کیا تم مجھ سے بات نہیں کرو گی؟ ایمان نے کتاب سے نظریں اٹھائے بغیر بے نیازی سے کہا، کیا بات کرنی ہے؟ غزنوی نے ایک قدم آگے بڑھاتے ہوئے کہا، ہمارے درمیان جو کچھ بھی ہو رہا ہے ایسے یوں خاموشی سے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ ایمان نے کتاب بند کی اور غزنوی کی طرف مڑ کر سرد لہجے میں بولی، کیا تمہیں لگتا ہے کہ میں یہ سب کچھ ٹھیک کرنے کی کوشش کروں؟ تمہیں کیا لگتا ہے کہ یہ سب میری غلطی ہے؟ غزنوی نے تھوڑا بے بس ہو کر کہا، یہ نہیں کہا میں نے، لیکن جو بھی مسئلہ ہے ہمیں مل کر اسے حل کرنا چاہیے۔ ایمان نے غصے سے کہا، حل؟ تمہیں تو یہ بھی احساس نہیں کہ میں کتنی تکلیف میں ہوں۔ تم جو جیسے سب کچھ نارمل سمجھ رہے ہو غزنوی، لیکن سب کچھ نارمل نہیں ہے اور شاید نارمل ہوگا بھی نہیں۔ غزنوی نے آگے بڑھ کر ایمان کے قریب بیٹھنے کی کوشش کی۔ ایمان، میں تمہاری بات سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں، لیکن تم مجھے کہنے کا موقع ہی نہیں دے رہی۔ غزنوی نے اس کے ہاتھ کی پشت پر اپنا ہاتھ رکھنا چاہا۔ ایمان نے اپنا ہاتھ پیچھے کھینچتے ہوئے کہا، سچ تم سننے کی کوشش کر رہے ہو؟ کئی دن سے تم میرے قریب نہیں آئے، مجھے بار بار یہ احساس دلوایا کہ مجھے زبردستی تمہاری زندگی میں شامل کر دیا گیا ہے۔ میں پورے دل سے اس رشتے کو نبھانا چاہتے تھے، لیکن تم نے ہمیشہ میری ہر کوشش کو میری تجویز میں بدل دیا، اور اب جب میں دور ہو چکی ہوں تو تمہیں یاد آیا کہ مجھے کچھ کہنا ہے۔ غزنوی نے نرمی سے کہا، یہ بات نہیں ہے ایمان، میں واقعی تم سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ ایمان نے غزنوی کی طرف ایک نظر ڈالی، لیکن اس کے چہرے پر سختی برقرار رہی۔ وہ بغیر کوئی جواب دیے اٹھ کھڑے ہوئی اور کمرے سے باہر جانے لگی۔ غزنوی نے پیچھے سے پکارا، ایمان پلیز اس طرح مت جاؤ، ہمیں بات کرنی ہے ورنہ یہ دوریاں بڑھتی جائیں گی۔ ایمان نے مڑ کر سرد لہجے میں کہا، تمہیں دیر ہو چکی ہے غزنوی، اب میں کچھ سننے کی حالت میں نہیں ہوں۔ اب ہر بات اور ہر کوشش بے فائدہ رہے گی۔ میں یہاں صرف بلقیس خالہ اور رقیہ کی وجہ سے ہوں۔ جس دن وہ دونوں یہاں سے چلی گئی میں بھی واپس چلی جاؤں گی۔ غزنوی نے مایوسی سے اپنا سر پکڑ لیا اور کرسی پر بیٹھ گیا۔ وہ جانتا تھا ان کے درمیان مسائل ہیں، لیکن وہ نہیں سمجھ پا رہا تھا کہ انہیں کیسے حل کرے۔ ایمان کی خاموشی اور نظر اندازی نے اسے اندر سے توڑ کر رکھ دیا تھا، لیکن وہ جانتا تھا کہ اسے ایمان کو موقع دینا ہوگا۔ بلکہ جو نہ چاہتے ہوئے بھی یہ سب دیکھ رہی تھی کمرے میں داخل ہوئی اور غزنوی کے قریب آ کر بولی، بیٹا بات تو دونوں کو ہی کرنی ہوتی ہے، لیکن کبھی کبھی خاموشی بھی بہت کچھ کہہ دیتی ہے۔ ایمان کو کچھ وقت دو، شاید وہ خود ہی سمجھ آئے گی۔ غزنوی نے افسردگی سے سر ہلایا، پتہ نہیں اماں، وہ سننے کو تیار ہی نہیں ہے۔ بلکہ اس نے تسلی دیتے ہوئے کہا، محبت میں کبھی کبھی صبر بھی کرنا پڑتا ہے، تم کوشش کرتے رہو، وقت کے ساتھ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ غزنوی نے بے بسی سے کہا، اماں میں اس خاموشی سے تھک چکا ہوں،
بلکہ اس نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، سب ٹھیک ہو جائے گا بیٹا، بس دل چھوٹا مت کرو، بس یہ کوشش کرو ایمان مزید بدگمان نہ ہو۔ آہستہ آہستہ اس کا غصہ کم ہونے لگے گا۔ کچھ دن مزید اسی طرح گزر گئے۔ ایمان کی خاموشی مزید گہری ہوتی جا رہی تھی۔ غزنوی نے دوبارہ کوشش کی، لیکن ہر بار اسے ایسا محسوس ہوتا جیسے وہ کسی دیوار سے بات کر رہا ہو۔